अस्सलाम वालेकुम। हमारी सोशल मीडिया फैमिली के लिए बेस्ट रिगार्ड्स। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ भी होंगे, जैसे भी होंगे, बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे और सब कुछ आपके इर्द-गिर्द ठीक चल रहा होगा। आपके फैमिली मेंबरान, आपके बच्चे, आपके वालिदैन, बाकी जितने भी आपके प्यारे हैं, सब ठीक-ठाक होंगे। और आपसे कुछ बातें करनी थी, सोचा लाइव जाके आपसे बातें करता हूँ। अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक वीडियो अपलोड की है जिसमें कुछ अ, इस्लामी स्टफ़ है। देखा जाए तो वो इस्लाम मतलब पूरा इंसानियत के लिए वो एक मैसेज है जो मैंने शेयर किया है और उस पे कुछ लोगों के रिस्पॉन्सेज़ आने शुरू हुए, तो मैंने सोचा आपसे डिस्कस करूँ। और कुछ लोगों के मैसेज ऐसे भी आए कि आपको हमने काफ़ी रिस्पेक्ट के साथ फ़ॉलो किया, लाइक किया, तो अभी हम अनलाइक करना चाहते हैं। तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। रीज़न क्या होती है कि इंसान को अगर किसी भी इंसान के अंदर परफेक्शन देख के उसको फ़ॉलो करना है या उसको लाइक करना है ना, तो आप सबसे पहले अपने आप को अनफ़ॉलो करोगे, अपने आप को अनलाइक करोगे। क्योंकि दुनिया में कोई भी परफ़ेक्ट नहीं होता और बिल्कुल नहीं होता। आजकल की दुनिया के अंदर तो कोई परफ़ेक्ट नहीं मिलेगा आपको, सब झूठ-फ़रेब मिलेगा। लेकिन इंसान बात क्या करता है, वो देखनी चाहिए, ना कि ये देखना चाहिए कि कौन बात कर रहा है। अगर आपको किसी के बारे में किसी ने नफ़रत भर दी हुई है आपके ज़हन में, तो उसका कोई इलाज नहीं है, सिवाय इसके कि आप थोड़ा सोचें, रिलैक्स करें कि बात क्या हो रही है? क्या बात ठीक हो रही है? तो बात मान लें। अगर बात ठीक नहीं है, तो डिसएग्री कर दें। मिसाल के तौर पे आपके पॉलिटिक्स में बहुत सारे लोग कभी अच्छी बात करते हैं, कभी गलत बात करते हैं। तो क्या आप उनसे नफ़रत करना शुरू कर देते हैं, उनसे प्यार करना शुरू कर देते हैं? अगर कोई इंसान अच्छी बात करता है या बुरी बात करता है और आपका रिएक्शन सेम रहता है उसके बारे में, इसके अंदर ये बात तय है कि आपके ज़हन के अंदर बुग़्ज़ है और नफ़रत भरी हुई है। नफ़रत की ऐनक लगी हुई है, वो निकालनी पड़ेगी। तो मेरी आप सबसे यही गुज़ारिश है कि आपको मुझे फ़ॉलो करना है, अनफ़ॉलो करना है, जो आपका दिल करता है करें। लेकिन दुनिया में किसी को भी आप जब सुनते हैं, ये देखा करें कि वो बात क्या कर रहा है। क्योंकि आप मुझे भी तो नहीं जानते। अगर आप मुझे फ़ॉलो कर रहे हैं या मुझे आपने पेज लाइक किया हुआ है, तो मुझे तो नहीं जानते कि मैं रियल लाइफ़ में कैसा हूँ। मैं तो आपके साथ जाके जो थोड़ी देर एक आधे घंटे में 10 मिनट में जो बात करता हूँ, वही बात है। उससे आप कैसे फ़ैसला कर सकते हैं कि मैं अच्छा इंसान हूँ? क्या गारंटी है आपके पास? तो बात को समझना बड़ा ज़रूरी था, कोई इंसान बात क्या कर रहा है, ना कि ऐसे ही इंसान के अंदर जो एक मादा जन्म ले रहा होता है, पैदा हुआ होता है, नफ़रत भरी होती है, किसी ने भरी होती है आपके साथ, वो आप उगलना शुरू कर देते हैं। उस चीज़ से बचें, अपनी ज़िंदगी के अंदर इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करें, नहीं तो आपके लिए खतरा है ये। आप किसी का कुछ नहीं बिगाड़ते, आपके जो अंदर की जो तवानाई है ना, वो गलत कामों के लिए इस्तेमाल हो रही है। ना तो आप अच्छे इंसान बन सकते हैं, ना तो आप अच्छे शौहर बन सकते हैं, ना अच्छे बाप बन सकते हैं, ना अच्छे भाई बन सकते हैं, ना अच्छे दोस्त बन सकते हैं, क्योंकि आपके अंदर मुकम्मल तौर पर कूट-कूट कर नफ़रत भरी हुई है। क्योंकि आप देखते हैं हर बंदे को, हर इंसान को उस नफ़रत की ऐनक से, तो इस चीज़ को आपको साफ़ करना पड़ेगा। तो मेरी आपसे यही दरख्वास्त है कि कोई भी, कहीं भी जाके आप फ़ेक आईडी बना के किसी के ऊपर कमेंट करते हैं, पहले तो अपना चेहरा सामने लेके आएँ। अगर आप में इतना दम है, किसी को इतना आप फ़ेस करना चाहते हैं या समझते हैं कि आपके पास वैलिड रीज़न्स हैं, अपना चेहरा सामने लेके आएँ। फूल की, कुत्ते की, बिल्ली की फ़ोटो लगा के आप किसी की प्रोफ़ाइल पे कमेंट करते हैं, वो आप अपना किरदार दिखाते हैं। तो मेरी आपसे यही दरख्वास्त है कि आप अच्छे एक सोसाइटी मेंबर बनें, एक शहरी बन के सामने आएँ। जो चीज़ सही है उसको सही कहें, जो चीज़ गलत है उसको गलत कहें। यही इंसानियत होती है। थैंक यू सो मच सुभादेश घोष, थैंक यू सो मच आपके मैसेज के लिए। जितने लोगों ने सलाम भेजा है, मैं आप लोगों को वालेकुम सलाम बोलता हूँ। जज़ाकल्लाह, आपने जहाँ-जहाँ से भी लॉगिन किया है। तो मेरी आपसो से आपने मैसेज समझ लिया होगा। अभी वीडियो को लंबा नहीं करूँगा, मैक्सिमम 10 मिनट की वीडियो होगी। अगर आप में से कोई दोस्त बात करना चाहता है, कोई मैसेज करना चाहता है किसी किस्म का, आप चाहें तो आप शेयर कर सकते हैं। मैंने मैसेज आपका इसमें डाल दिया है, चैट बॉक्स के अंदर लिंक भेज दिया। अगर कोई ऑनलाइन आना चाहता है, साथ आके बिल्कुल आ सकते हैं। ये आपके सामने बिल्कुल ये जो लिंक है आ रहा है हमारे टीवी का, तो ये चैनल है जिसको मैं रन करता हूँ आप लोगों के साथ बातें शेयर करने के लिए, प्यार शेयर करने के लिए, मोटिवेशन शेयर करने के लिए। इस चैनल को पहले मैं टेस्ट के तौर पे इस्तेमाल कर रहा था किसी दूसरी वेबसाइट से,
جس کا نام میں ابھی بھول گیا ہوں، لیکن میں نے ابھی یہ چینل خرید لیا ہے، اس کو ابھی لائیو کر کے آپ سے باتیں شیئر کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اس کو ہم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، آپ سے بات کر سکتے ہیں، آپ کے ساتھ اپنی جو بھی سوسائٹی سے ہم لرن کرتے ہیں وہ شیئر کر سکتے ہیں. یہ چیزیں بڑی ضروری ہیں کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ پیار شیئر کرنا، ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا، نہ کہ ہم کوئی ایسی کیوس پیدا کریں، نفرت پھیلائیں، وہ ٹھیک نہیں ہے. رمضان کے مہینے کے اندر انسان کو جب بات کرتے ہوئے نا سوچنا چاہیے کہ میں کیا بات کرتا ہوں، یہ عام رمضان کے علاوہ بھی، لیکن ہمیں کیا کرنا ہے، یہ دیکھنا ہے کہ بات پہ فوکس کرنا ہے. آپ نے مجھے ایز اے انسان جج نہیں کرنا، کسی بھی انسان کو سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے جج نہیں. ہر بندے کے پاس بولنے کے رائٹس ہیں. اگر کوئی بندہ اچھی بات کر رہا ہے اس کو اپریشیٹ کریں، اگر کوئی بندہ اچھی بات نہیں کر رہا اس کو کنڈیم کریں، لیکن اس کو کرنے کے لیے بھی اچھی زبان استعمال کریں. اگر آپ کسی کو گالی دیتے ہیں اس کا مطلب آپ کے اندر سے گندگی نکل رہی ہے، اس چیز کو آپ نے خیال رکھنا ہے، نہ کہ آپ ایسا کریں کہ آپ بالکل جو آپ کے اندر اگلنے کے لیے پڑا ہوا ہے وہ آپ الٹ دیں، تو وہ ٹھیک نہیں ہے. شریف کچن کہہ رہے ہیں 2020 میرے پیج کو لائک کر دیں بالکل جی. ہم تو آپ لوگوں کی سپورٹ کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، بالکل ان کو سپورٹ کریں. جتنے دوست آپ کو بولتے ہیں سپورٹ کرنے کے لیے ان کو سپورٹ کریں، تاکہ کل کو آپ کو بھی سپورٹ کیا جا سکتے. یہ گیو اینڈ ٹیک ہے، یہ ریلیشن شپ ہے. اس میں ایسا کچھ نہیں ہوتا کہ آپ چاہیں کہ لوگ آپ کو سپورٹ کریں، دوسرے آپ دوسروں کو سپورٹ نہ کریں. میں بھی کوشش کرتا ہوں، بالکل 100% نہیں کر پاتا، لیکن کوشش یہ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سپورٹ کر سکوں، لوگوں کو لائیو لے کے آؤں، اور لائیو لا کے ان کو پیجز کو جو بھی ان کی جو کال ہیں، ان کے جو بھی معاملات ہیں، جو بھی وہ کام کرتے ہیں، اگر سوشل میڈیا پہ ہیں یا فزیکل بزنس ہے، ان کو پروموٹ کر سکیں. کیونکہ جب انسان دیتا ہے نا تو ریٹرن میں اس کو آ رہا ہوتا ہے سیٹسفیکشن، پیس آف مائنڈ، سکون مل رہا ہوتا ہے. تو مجھے وہ ملتا ہے، مجھے الحمدللہ وہ چاہیے. وعلیکم السلام صدف خان، عطا اللہ، وعلیکم السلام. میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. شریف جی تھینک یو سو مچ. اور چودھری طاہر رحمان تھینک یو سو مچ آپ کی گڈ لک وش کرنے کے لیے. عثمان جٹ تھینک یو سو مچ آپ کے پیار کے لیے، آپ کی گڈ لک کے لیے. اور چودھری طاہر رحمان تھینک یو سو مچ. اور فائزہ چودھری یا جو بھی سی ایچ آر ہے آپ کا، وعلیکم السلام. منصور خان کاکڑ تھینک یو سو مچ آپ کی سپورٹ کے لیے. اور زاہی اینجل وعلیکم السلام، جزاک اللہ. اور اشفاق اوان وعلیکم السلام بھائی، تھینک یو سو مچ آپ کے پیار کے لیے. صبح دیپ گھوش نمسکار جی، تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ آپ کے پیار کے لیے، آپ کا آن لائن آنے کے لیے، سپورٹ کرنے کے لیے. تو یہ میرا میسج تھا آپ لوگوں کے لیے. آپ نے کبھی بھی لائف کے اندر کسی کو جج نہیں کرنا، نیگیٹو ہے یا پازیٹیو ہے، اس کو موقع دینا ہے، بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے کے دیکھنا ہے کہ وہ بندہ کیسا ہے. ایک بات کرنے سے انسان نہ تو غلط ہو جاتا ہے، ایک بات کرنے سے نہ تو انسان پاکیزہ نیک کار بن جاتا ہے. تو موقع دیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ انسان کیسا ہے. تو میرے ساتھ بھی آپ نے ویسے ہی سلوک کرنا ہے. میرے ویڈیوز دیکھ کے آپ نے یہ فیصلہ نہیں کرنا کہ یہ انسان اچھا ہوگا. ہر انسان کے مختلف رخ پہ فیسز ہوتے ہیں، کیونکہ انسان ہر رشتے کے ساتھ منسلک ہوتا ہے. فیملی میں فیملی ممبر ہوتا ہے، دوستوں میں دوست ہوتا ہے، کاروبار میں کلیگ ہوتا ہے، اگر بزنس کر رہا ہے تو مالک ہوتا ہے، کام کر رہا ہے تو امپلائی ہوتا ہے، تو ملازم ہوتا ہے. تو وہ ساری چیزیں انسان ان چیزوں کو مینج کرتا ہے. ایک انسان ہوتا ہے اس کو پیار کرنے والے بھی ہوتے ہیں، ایک انسان ہوتا ہے جس کو پیار کرنے والے نہیں بھی ہوتے. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے آپ نے لائف کے اندر سوسائٹی کرنا. اگر آپ ایک ہی انسان کے بارے میں نفرت بھر لیں گے، یہ پیار بھر لیں گے، تو کل کو وہ آپ کو ہرٹ کر سکتی ہے. جب آپ نفرت کرتے ہیں تو آپ نے ایک نیگیٹو ایکسپیکٹیشن سیٹ کی ہوئی ہے اپنے اندر، اور اگر آپ پیار کرتے ہیں تو آپ نے پازیٹیو ایکسپیکٹیشن سیٹ کی ہوئی ہے، تو کل آپ کو وہ ہرٹ کرتی ہے لازم، کیونکہ کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہے. صدف خان تھینک یو سو مچ، یو ول ٹرائی یور بیسٹ. بالکل انشاءاللہ میں ٹرائی کرنی چاہیے، بیسٹ کرنی چاہیے. تھینک یو سو مچ احمد وسیم، جزاک اللہ آپ کے پیار کے لیے. آپ کو دیکھ کے، آپ کا میسج پڑھ کے مجھے بھی ایسا لگ رہا ہے. شکیل خان میری ٹائمنگ کوئی نہیں ہے آن لائن آنے کے لیے، کسی وقت بھی آن لائن آ جاتے ہیں، لیکن ابھی میں ایک پروگرام شروع کرنے والا ہوں کہ میں اس پروگرام کے تحت ایک خاص ٹائم پہ آن لائن آؤں اور آپ لوگوں سے ایک خاص ٹاپک پہ بات شیئر کیا کروں، اور اس کو پیج پہ پبلش بھی کر دیا کریں گے بیفور ہینڈ، مطلب پہلے سے، کہ ہم کتنے بجے لائیو آنے والے ہیں اور اس وقت میں کیا چیز پروموٹ کی جا رہی ہوگی، مطلب کس ٹاپک پہ بات کی ہو رہی ہوگی. خاک زادی تھینک یو سو مچ. اور بالکل صدف خان ٹرو تھینک یو سو مچ. وعلیکم السلام محمد بلال، وعلیکم السلام برادر، ریلی اپریشیٹ. تو یہ چیز تھی. ابھی میرے 10 منٹ تک پورے ہونے والے ہیں، 10 سیکنڈ باقی ہیں، تو آپ اپنا خیال رکھتے رہیں پلیز. لوگوں کو جج نہیں کرنا، اچھی باتوں سے، بری باتوں سے دیکھنا ہے. بات کیا ہے، اچھی ہے تو پک کر لیں،
بری ہے تو اگنور کر دیں. اپنا خیال رکھیے گا جدھر بھی ہیں. آپ ٹھیک رہیں گے، ذہن ٹھیک رہے گا، سب اچھا آئے گا. نیگیٹو رکھیں گے تو آپ کا اپنا لائف اسٹائل برباد ہو جائے گا. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.